बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फ़ोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। और हमने कुछ दिनों से ये सिलसिला शुरू किया हुआ है इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेहलमी यानी मेरी मुराद मिर्ज़ा जूनियर के उठाए हुए एतराज़ात और फैलाए हुए शकूको शुबहात का ऑपरेशन। इस सिलसिले में हम कुछ वीडियोज़ आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं। ये गैरुल्लाह से मदद अज कुरान, ठीक है, और क्या मुसलमान मुशरक हो सकता है, कब्रों के पुजारी, हकीकत व मजाज की तारीफ़ात, हकीकी खुदा और मजाजी खुदा। इन वीडियोज़ को बिल तरतीब आप लाजमी देखिएगा, आपके इल्म में बहुत इजाफा होगा। इंसाफ का काम यह है कि जब आप इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली की भी बात सुनते हैं तो अब कम अज़ कम एक दफ़ा हमारी भी बात सुन लें। ये है कि जनाब तस्वीर का एक रुख ना देखें, तस्वीर के दोनों रुख देखें और फैसला फिर बाद में होता है कि भाई हमने दोनों बंदों की बात सुन ली है, अब फैसला करते हैं कि किसका अकीदा कुरान और हदीस के मुताबिक है। उसी सिलसिले में हम ये एक नई वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं और आज की वीडियो में हम आपको बयान करेंगे कि जो आयात कुफार के ऊपर नाजल हुई थी, यानी कुफार के बारे में नाजल हुई थी, और उनका जो वजह नजूल है और शान नजूल जो है वो किसी ना किसी तौर पर कुफार बनते हैं कि कुफार ने कोई गलती की तो उनके बारे में अल्लाह पाक का कलाम नाजल हुआ। तो आज 1400 साल के बाद कोई बंदा उठ के उन आयात को मुसलमानों के ऊपर फिट करे और कहे कि देखो जी कुरान के अंदर आया है कि ये मुसलमान जो है ना वो शिरक करते हैं, बिदअत करते हैं, कुफर करते हैं और इस तरह के मामलात, और वो एक आयत पेश कर दे, देखो जी ये आयत में लिखा है। तो ये किसका काम किसका है? हालांकि ये बहुत बड़ी ज्यादती है कि वो आयत के जो कि कुफार के बारे में नाज़िल हुई थी और तुम उसको फिट कर रहे हो मुसलमानों के ऊपर। तो ये तरीकाकार किसका है? आइए जी, यहां हम खत्म नबूवत फोरम के ऊपर आपको लिए चलते हैं और खत्म नबूवत फोरम के शिरको बिद्दत के जुमरे के अंदर एक पोस्ट लगी है। ये पोस्ट मैंने लगाई है, इसका नाम रखा है कुफार के बारे नाजल होने वाली आयात मुसलमानों पर चिस्पा करना खारजियों का तरीका है। आप इस मेरी पोस्ट को लाजमी देखिएगा और ये मैंने यहाँ पे सही बुखारी से इस्तेदलाल किया है और ये सही बुखारी आपके सामने दारुल इस्लाम रियाज का मतबूआ है और इसका जनाब ये सफ़ा नंबर आपको नज़र आ रहा है और ये तमाम ये असल स्कैन आपके सामने है, इसको मुलाहजा करें। अच्छा जनाब, ये जो है ये बाब है और बाब नंबर 6 है, बाबु कत्लिल ख़वारिज वल मुल्हिदीन, ठीक है, और ये रकमुल हदीस 6930। इससे पहले जो है वो आपने मुलाहजा करना है और ये जो कुछ लिखा है ये मैं आपको इसका तर्जुमा खुद इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेहलमी ने जो अपनी वेबसाइट के ऊपर बुखारी शरीफ का तर्जुमा रखा हुआ है, तो जो इंजीनियर मिर्ज़ा को मुसलमा तर्जुमा है उसके अंदर से मैं दिखाता हूँ और पढ़ाता हूँ। ये बुखारी शरीफ वही है जो कि इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेहलमी ने अपनी वेबसाइट के ऊपर रखी है और उसकी जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 300 है और ये वो आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। ख्वारिज और मुल्हिदीन पर हुज्जत कायम करने के बाद इन्हें कत्ल करना, ये बाब नंबर 6 है। इरशाद बारी ताला के नीचे ये आप देखें कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा इन खारजी लोगों को अल्लाह की बदतरीन मखलूक ख्याल करते थे। उन्होंने फरमाया ये लोग इन आयात को जो कुफार के मुतल्लक नाज़िल हुई थी इन्हें मुसलमानों पर चिस्पा करते थे।
یہ خارجیوں کا طریقہ تھا، یہ خارجیوں کا طریقہ تھا کہ وہ مسلمانوں پر ان آیات کو چسپاں کیا کرتے تھے کہ جو کہ کفار کے بارے میں نازل ہوئی تھیں. الا آیات نازلت فی الکفار، جو کفار کے اوپر نازل ہوئی تھیں ان کا وہ اطلاق جو ہے نا وہ کن کے اوپر کرتے تھے؟ مومنین کے اوپر. آج کوئی شخص اٹھ کر کے ان آیات کو جو کفار کے بارے نازل ہوئی، مشرکین کے بارے میں نازل ہوئی، اور قادیانی مرزائی بھی ایسے ہی کرتے ہیں، مرزا قادیانی بھی ایسے ہی کیا کرتا تھا، وہ تمام آیات کے جو کہ کفار اور مشرکین کے بارے میں نازل ہوئی تھیں اس نے لا کر کے مسلم علماء کے اوپر فٹ کر دی، مسلمانوں کے اوپر فٹ کر دی، اور کہا کہ یہ دیکھو یہ سارے جو ہے نا یہ مشرک ہیں، کافر ہیں، بدعتی ہیں وغیرہ وغیرہ. اور آج مرزا غلام قادیانی کے طریقے، مرزا قادیانی بھی خارجی اور اسی کے طرز عمل کے اوپر آج جناب انجینئر مرزا محمد علی جیلمی اور اس جیسے اور بھی بہت سے لوگ ہیں کہ جو کہ یہی کام کر رہے ہیں، خارجیوں والا کام. یہ اصل میں خارجی لوگ ہیں، یہ بل واسطہ یا بلا واسطہ یہ خارجی لوگ ہیں کہ جو کہ جناب مشرکین پر نازل شدہ آیات کو، ان کے بارے جو نازل ہوئی تھی آیات، ان کو جناب یہ مومنین کے اوپر اور مسلمانوں کے اوپر فٹ کرتے ہیں. اللہ مان والا حفیظ، اللہ پاک ہمیں اس گناہ سے بچائے. کم از کم تھوڑا سا سوچ لیا کریں کہ ہم کام کن کے طرز عمل اختیار کر رہے ہیں، کن کے طریقے پر عمل کر رہے ہیں. خدا کے لیے تھوڑا سا سوچ لیا کریں. حسد، بغض، کینہ کی یہ جو پٹیاں ان کو ہٹا کے تھوڑا سا سوچ تو لیا کریں کہ کم از کم یہ کر کیا رہے ہیں آپ لوگ. اچھا، یہاں پہ میں یہ بھی عرض کروں گا کہ یہ والی جو ویڈیو تھی غیر اللہ سے مدد مانگنے کا ثبوت، یہ قرآن حکیم سے ثبوت دیا، اور ہم یہ نہیں کہتے، ہم یہ ہرگز نہیں کہتے کہ غیر اللہ سے ہی مانگا جائے، غیر اللہ سے ہی مانگا جائے، اللہ سے نہ مانگا جائے. نہیں، یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے، اور میں پہلے اس کی مکمل وضاحت کر چکا ہوں. مانگنا جو کچھ بھی دیتا ہے، جو بھی مالک ہے، وہ حقیقی مالک، اور حقیقی مانگنا جو ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہوتا ہے. اور اس کی وضاحت میں حقیقت و مجاز کے اندر کر چکا ہوں. اگر بیٹا ماں کو کہتا ہے مجھے روٹی دو، تو یہ مجازی طور پہ اس کا روٹی مانگنا ہے، نہ کہ حقیقی وہ اللہ سے ہی مانگتا ہے. ہم روزمرہ زندگی کے اندر کسی کی بھی مدد کرتے ہیں یا مدد لیتے ہیں تو یہ مجازی مدد ہے. حقیقی مدد اللہ پاک کی ہی ہوتی ہے، حقیقی مدد اللہ پاک کی ہوتی ہے. تو جو بھی مانگتا ہے وہ حقیقی طور پہ اللہ سے مانگتا ہے. لیکن اگر اللہ کی عطا کسی کے اوپر ہو اور اللہ نے کسی کی کوئی ذمہ داری لگائی ہو، کسی کی ڈیوٹی لگائی ہو، تو وہ اس سے مانگتا ہے، تو یہ اللہ کے حکم کے اتباع کرتے ہوئے وہ مانگتا ہے، تو وہ جائز ہے. اور اس کے متعلق ہم نے قرآنی آیات سے ثبوت فراہم کیے ہیں. اب ان قرآنی آیات کو دیکھ کر بھی کوئی اعتراض کرنا شروع کر دے، نہیں جی یوں تو ووں تو یوں تو ووں، تو بڑی عجیب سی بات ہے کہ یار قرآنی آیات بھی تمہیں سمجھ نہیں آ رہی، پھر تمہیں کیسے سمجھایا جائے؟ قرآن سے بڑھ کے کون سی چیز ہے جس کا ثبوت ہم دیں تو تم مانو گے؟ اللہ مان والا حفیظ. تو یہاں پہ میں ایک اور شبے کا ازالہ بھی کرتا جاؤں کہ میں یہ جو ویڈیوز بنا رہا ہوں فقط انجینئر مرزا محمد علی کے پھیلائے ہوئے شکوک و شبہات کے رد کے اندر بنا رہا ہوں. میری یہ ویڈیو کسی مسلک، کسی فرقے کے بارے میں نہیں ہے، نہ ہی بریلویوں کے رد میں، تو نہ ہی دیوبندیوں کے رد میں، تو نہ ہی شیعوں کے رد میں، تو نہ ہی وہابیوں کے رد میں. یہ ہمارا طریق ہی نہیں ہے. ہمارا طریق یہ ہے کہ مرزا غلام قادیانی اور مرزا غلام قادیانی کی طرز پر اٹھنے والے جتنے فتنے ہیں ان کا مواقبہ کرنا اور ان کا رد کرنا، اور اس کی طرز کے اوپر جتنے بھی فتنے ہیں ان کو پھر ہم جناب آڑے ہاتھوں لیتے ہیں. تو بہرحال انجینئر مرزا محمد علی جو کہ مرزا غلام قادیانی کی طرز پر اٹھنے والا پاکستان کے اندر ایک نیا فتنہ ہے، تو فتنہ اور فساد کی جڑ ہے، تو کم از کم اس نے جو شکوک و شبہات پھیلائے ہیں اس کا ہم مواقبہ کر رہے ہیں اور دلائل کے ذریعے کر رہے ہیں.
اب ہمیں نہیں، کم از کم کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ تم کیا کر رہے ہو. جب تم نے انجینئر کو نہیں روکا تم نے، تو پھر کم از کم شرم کرنی چاہیے تمہیں، اور شرم آنی چاہیے تمہیں، اور ڈوب مرنا چاہیے کہ کم از کم پھر ہمیں روک رہے ہو. نہیں جی یہ تم کیا کر رہے ہو، یہ تم کیا کر رہے ہو. امید ہے کہ بات سمجھ آ گئی ہوگی. عقل مندارا اشارہ کافی ہے. بہت شکریہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.